marda sher asda quwate parwardigar la fata illa lila sabilla zulfe ko sahibe naad ali ghair farar ali sahibe naad ali ghair farar ali suno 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 khaybar ka maajra suno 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 khaybar ka maajra suno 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 khaybar ka maajra suno khaybar ki karzar ka manzar sunata hu khaybar ki karzar ka manzar sunata hu साथ दो मेरा कैबर सुनाता हूँ सुनो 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 कैबर का माजरा सुनो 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 कैबर का माजरा सुनो खैबर की जंग अब भी है दुनिया में यादगार 40 दिन तवील हुई है ये कारजार खुद साख्ता रसूल के थे जितने जानसार मैदान छोड़ छोड़ के होते रहे फरार लश्कर में मुस्लिमों के अजब इंतशार था लश्कर में मुस्लिमों के अजब इंतशार था दिमाग पे मरहब सवार था सुनो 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 खैबर का माजरा सुनो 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 खैबर का माजरा सुनो हंसती थी मौत देख के हर रोज मारता हंसती थी मौत देख के हर रोज मार का मसरूफ भाग दौड़ में थे सारे सूरमा वो जंग थी के जंग भी शर्माए बारहा 40 दिन में एक भी जख्मी नहीं हुआ मरहब जो पूछता था लड़ोगे अभी यहीं मरहब जो पूछता था लड़ोगे अभी यही तेरे छुपा के सारे नहीं नहीं सुनो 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 खैबर का माजरा सुनो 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 खैबर का माजरा सुनो लश्कर की अब तरी पे ये कहने लगे नबी लश्कर की अब तरी पे ये कहने लगे नबी घबरा मत लड़ाई की ये सब है आखिरी अब कल जो मर्द होगा अलम पाएगा वही दर पर दथा नबी के लबों पर अली अली यानी अलम अलिफ से ये लश्कर उठाएगा यानी अलम अलिफ से ये लश्कर उठाएगा जो ऐन से
قلم ہے وہ حیدر اٹھائے گا سنو سنو خیبر کا ماجرا سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو ماضی سے اپنا پیچھا چھڑاتے ہیں اپنا ہدف علم کو بناتے ہیں اس لیے پنجے کے سمتوں میں اٹھاتے ہیں اس لیے اب سمجھے ہم علم کو جلاتے ہیں اس لیے ان کے بڑوں کے حق سے منصب ملا نہیں ان کے بڑوں کو حق سے یہ منصب ملا نہیں خیبر کا زخم ہے جو ابھی تک بڑا سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو ہر ایک کو شک تھا میرا ہی لیں گے رسول نا ہر ایک کو شک تھا میرا ہی لیں گے رسول نا جاگے ہوئے تھے رات کی آنکھیں تھی سرخ پان جو چھوٹے کٹھے پنجوں کے بل تھے کھڑے تمام اتنے ملا ہے عرش سے جبریل یہ پیام لشکر نہ کر سکے گا تمہاری کوئی مدد لشکر نہ کر سکے گا تمہاری کوئی مدد اللہ کہہ رہا ہے کہو یا علی مدد سنو سنو ماجرا سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو ناد علی ان مظہر اللہ جائے تجدہ اون اللہ کا فی النوائے کل ہم من و غم من سینجلی بے ولایت محمد پہ آ گئی اور اس طرف مدینے میں کہنے لگے علی کمبر چلو پکار رہے ہیں ہمیں نبی یا علی یا علی دل دل کو پیار کر کے یہ فرمایا اس گھڑی آج اس طرح سے چل کے فلک کانپنے لگے آج اس طرح سے چل کے فلک کانپنے لگے دوڑے جو تیرے ساتھ ہوا ہانپنے لگے سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو حق سے علم ملا سوئے خیبر علی چلے حق سے علم ملا سوئے خیبر علی چلے چومی رکاب فتح نے آ کر علی چلے دل خدا کا بن کے مقدر علی چلے لشکر چلا زمین پہ ہوا پر علی چلے آیا ہے پھر جلال شہ خاص و عام کو آیا ہے پھر جلال امام مبین کو جبری جلدی تھام لو آ کر زمین کو سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو جے
حجت مریض موت پہ حجت نے کی تمام ایک فکر میں سمیٹ دیا مقصد کلام حیدر ہماری ماں نے رکھا ہے ہمارا نام ہوشیار ذوالفقار ہوئی میری بے نیام شمشیر بو تراب کی سن سے پہنچ گئی شمشیر بو تراب کی سن سے پہنچ گئی مرحب کے سر پہ موت سے پہلے پہنچ گئی سنو سنو خیبر کا ماجرا سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو جیسا کہا تھا بادشاہ قاسوان نے ویسا کیا ہے دلدل محشر خرام میں خیرت سے دیکھا لشکر خیر الانام نے شیر خدا کھڑے تھے محمد کے سامنے ہر چہرے پہ سوال تھا حضرت کہاں سے آئے حضرت کہاں سے آئے سلمان بولے آج علی آسمان سے آئے سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو سر سے چلی تو سینے پہ آ کر ٹھہر گئی سر سے چلی تو سینے پہ آ کر ٹھہر گئی سینے پہ سانس لے کے جگر میں اتر گئی نکلی جگر کو کاٹ کے تابا کمر گئی تھی موت پیچھے پیچھے یہ بجلی جدہ گئی کٹ کر ادو دین خدا خاک پر گرا کٹ کر ادو دین خدا خاک پر گرا آدھا ادھر زمین پہ آدھا ادھر گرا سنو سنو خیبر کا ماجرا سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو تقسیم سب میں مال غنیمت کیا گیا تقسیم سب میں مال غنیمت کیا گیا حیدر کو حصہ سب سے زیادہ دیا گیا اس امر پر سوال نبی سے کیا گیا کیوں عدل سے ناکام یہاں پر لیا گیا بولے رسول دخل کے تجھ جیسے فرد کو بولے رسول دخل کے تجھ جیسے فرد کو دیتے ہیں حصہ دگنا شریعت میں مرد کو سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو اللہ رے سخاوت مشکل کشالی اللہ رے سخاوت مشکل کشالی ایسا کہا ہے میر تکلم کوئی سخی دولت بنا میں مال غنیمت جو تھی ملی خیرات کر دی راہ خدا میں ہنسی خوشی دہلیز در پہ پہنچے تو سلمان ساتھ تھے لب پر خدا کا شکر تھا اور خالی ہاتھ تھے سنو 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 خیبر کا
ماجرا سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو اور محمد و آل محمد صلوات